बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। बात मैंने जो करनी है वो आपसे ये जो मिनी बजट आ रहा है इसके ऊपर करनी है। वो ऐलान कर चुके हैं कि जी आइंदा एक दो दिन में हमने काबीना में पेश करके उसकी मंजूरी के बाद इसको पार्लियामेंट में पेश करना है। उस पर बात मेजर मैंने उस पर बात कर दी, फोकस उसी पे होगा कि वो क्या है और उसका सद्देबाब क्या हो सकता है, ऑप्शंस क्या हैं। तो लेकिन जो दूसरी जो एक अहम बात ज़िमनन जिसका जिक्र करना बहुत ज़रूरी है वो है कराची में आज सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग थी और वहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेटर कराची हैं मुर्तज़ा वहाब साहब, उनको किसी मिसबिहेव पे या किसी भी इस तरह की लैंग्वेज यूज़ करने के ऊपर वो अदालत ने कहा कि जी ये पॉइंट स्कोर कर रहे थे, तो हमने उनको हटा दिया था। अभी तहरीरी फैसला जो है वो उसकी खबर जो है वो मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर चल रही है। तो वो जो टिकर चल रहे थे, खबर जो चल रही थी वो ये थी, हमने उनको हटा दिया था। वो पॉइंट स्कोरिंग कर रहे थे, पॉलिटिकल या सियासी पॉइंट स्कोरिंग कर रहे थे, वो हमने उनको हटा दिया था और फिर उन्होंने माफ़ी मांग ली तो फिर हमने उनको बहाल कर दिया। ये लैंग्वेज जो है ये किसी अदालत की, मैं माजरत के साथ क्योंकि मतलब ऐसे मुल्क चलाना सर कितने टुर जाना, लेकिन वो भी एक है मामला कि हमने ना कोई सरकारी नौकरी करनी है ना कोई इलेक्शन लड़ना है। तो सहाफ़ी का काम यही होता है कि ये नौकरी और जो इस तरह के जो कह लें कि ख़दशात और या खौफ जो होते हैं उनको ज़रा उनसे जान छुड़ा कर बात कर लें। तो इसलिए मेरा मकसद किसी की तौहीन करना नहीं है, ख़ुसूसन अदालत की तौहीन करना नहीं है, लेकिन ये बात कहने में मतलब वो फिर मेरा फ़र्ज़ जो है वो अधूरा रह जाएगा या बेईमानी है अगर मैं ये बात नहीं करूँगा कि जो मैं समझूँ, जो वो ठीक समझूँ वो बात ना करूँ। तो वो खबर पढ़ के लग रहा था कि जिस तरह कोई ये अकबर बादशाह साहब टांग के ऊपर टांग रख के वो खिताब फरमा रहे थे कि हमारे दिल में ये आया और हमने ये कर दिया। ऐसा देखो बादशाह भी नहीं करता। मैंने सुना है उसके बारे में, तारीख तो मैंने इसकी इतनी नहीं पढ़ी कि वो भी बड़ा वो पॉलिटिकल आदमी था और बड़ा सेकुलर आदमी था और बड़ा अच्छा मुंतज़िम था और उसने पूरे हिंदुस्तान को बड़े तरीके के साथ यूनाइट करके रखा हुआ था। बादशाहत नहीं दिखाता था वो अपनी, था वो मुग़ल आज़म। लेकिन वो मुझे याद पड़ता है एक दफ़ा मैं एक अदालत में खड़ा था तो वो कोई थानेदार था तो सरगोदा शरीफ का, तो वो उसने वो बैलफ गया अदालत का, तो वो उसने बैलफ को पकड़ के ज़रा गिरेबान से घसीटा थानेदार ने। तो वो जस्टिस करामत नज़ीर भंडारी साहब थे, तो वो उन्होंने इसका बड़ा सीरियस नोटिस लिया। उन्होंने कहा ये बैलफ को नहीं है तो तुमने अदालत को पकड़ के जलील कर दिया यार, तुम थाने वर्दी के रूप में। वहाँ पर वो जो गुफ्तगू हुई, फिर वो जो रिमार्क्स थे, वो सज़ा हुई उसको तौहीन अदालत में। तो वहाँ पर जज साहब ने वो आज तक वो लीड्स छपी थी अखबारों में, जो रिमार्क्स थे उनके कि तारीख में एक मुग़ल आज़म हुआ था पाकिस्तान में, गली गली मुग़ल आज़म पाए जाते हैं, जिसके हाथ में कोई डंडा है, जिसके पास कोई वर्दी है या किसी के पास आइनी ओहदा है, वो मुग़ल आज़म है पाकिस्तान में। तो ये मुग़ल आज़मी जो है, ये मुग़ल आज़मी यही होती है जो आज ये कर रहे थे हमारे जी में आया तो हमने जनाब उसको फारिग कर दिया। सर ये कोर्ट ऑफ लॉ है। कोर्ट ऑफ लॉ ये है कि वो अगर उसने अदालत की तौहीन की है मुर्तज़ा वहाब ने, तो आप उसको तौहीन अदालत का नोटिस जारी करें, फिर उसके बाद उसके खिलाफ कार्रवाई करें। जुर्म साबित तो पुलिस ने तो नहीं करना, वो तो अदालत के अंदर खड़े होकर उसने जब जज को लग गया है कि इसने अदालत की तौहीन कर दी है, पर उसका एक प्रोसीजर है, यानी कानूनी उसके तकाजे हैं वो पूरे करें, सजा दे दें, बात ख़त्म। वो फिर सज़ा की जो कहते हैं ना वो असरात जो भी होते हैं कि एक सज़ा याफ्ता बंदा किसी सरकारी ओहदे के ऊपर फायज नहीं रह सकता, वो तो अल्टीमेटली फिर उसने होना ही था। मुर्तज़ा वहाब साहब ने माफ़ी ना मांगते तो उसने माफ़ी मांग ली, हमने उसको माफ़ कर दिया। एक ही गल है यार, ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और अकबर बादशाह, ये अकबर बादशाह वाला जो स्टाइल है ना, ये इफ्तिखार चोई साहब को हम भुगत रहे हैं और मुझे लगता है कि ये शायद उसी असर से अभी तक हमारी अदलिया बाहर नहीं निकली। माज़रत के साथ ये बात मैं वो बादल नखास्ता कर रहा हूँ, ये करना नहीं चाह रहा था लेकिन ये करनी ज़रूरी थी। तो बाकी रहेगी वो बात मिनी बजट वाली। गवर्नमेंट जो है उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। 360 जो अरब रुपए की जो टैक्स की छूट थी वो IMF की शर्त है कि वो पूरी करें और मतलब कि वो जो आपने टैक्स लोगों को छोड़े हुए हैं सेल्स टैक्स मद में, या वो जो भी ये ज़्यादा टेक्निकल हो जाएगी कि जो रायतें दी हुई हैं वापस लें। हमने आपको $1 अरब या जितने भी पैसे देने हैं वो वापस लेने का, वो गुराई जिसको हम पंजाबी में कहते हैं कि वो कर्ज दे दिया, वापस
لینے کا جو طریقہ ہے وہ طے جس طرح اپنے شرائط کے ساتھ ہمارے ساتھ بیٹھ کے کیا تھا، تو اس ضمن میں آپ کو یہ قانون سازی کرنی ہے تو یہ کریں. تو پھر بعد جو ہے وہ ہم آپ کو یہ کوئی 12 جنوری کو ان کی وہ ایگزیکٹو باڈی کا جو بھی اجلاس ہے، اس اجلاس سے پہلے ہمیں یہ شرائط پوری کر کے ان کو دینی ہے. اور پارلیمنٹ جو ہے وہ فنانس بل ہوگا وہ اس کو پورا کریں گے یا پاس کریں گے تو پھر ہوگا. مسئلہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کو کہہ لیں کہ کیونکہ پہلے ہی ایک وہ بڑی عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے وہ ان پاپولر سی ہے، اور پہلے اس پر الزام ہے، بلکہ حقیقت ہے کہ جناب ملک کی اکانومی کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. اب مہنگائی بڑھ چکی ہے، اب مزید نئے ٹیکس لگنے کے بعد اور پٹھا بیٹھے گا قوم کا. تو جو ان کے اتحادی ہیں وہ بھی ذرا کہہ لیں کہ جھجک رہے ہیں، وہ یہ بوجھ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. کاف لیگ ہو یا جو کیا ہے جی ایم کیو ایم وغیرہ، جی ڈی اے وغیرہ، تو ہر پارٹی جو ہے وہ اپنا پر توڑ رہی ہے کیونکہ الیکشن آنے والے ہیں. تو الیکشن میں اتنا بوجھ اٹھا کے وہ جا نہیں سکتے. نون لیگ جو ہے وہ اس پہ اب کی بار مجھے کسی نے بتایا تھا کہ جی نون لیگ والوں کو تو خبر ہی نہیں ہے کہ یہ کام ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. تو ایک پاکستان کے ایک طاقتور عہدے پر رہنے والے ایک شخص نے یہ مجھے بتایا تھا کہ جی کہ وہ جو گارنٹیز یا جو وہ گارنٹیز ہی کہیں گے یا جو دعوے یا یقین دہانیاں جو کروائی جاتی ہیں کہ ہم غیر جانبدار ہیں، تو اس کا سب سے بڑا جو ٹیسٹ ہے، یہ چھوٹا ٹیسٹ تھا کے پی کے والا، سب سے بڑا ٹیسٹ یہی ہونا ہے. یہ جو بل ہے ایک دفعہ تو وہ مؤخر کر چکے ہیں کہ جی کہ اس کو قانون سازی کے ذریعے تو ہم پارلیمنٹ کے ذریعے پاس نہیں کر سکتے. تو پھر آئی ایم ایف نے چونکہ شرط لگائی ہوئی ہے کہ یہ فنانس بل آپ کو منظور کرنا ہوگا پارلیمنٹ، چونکہ جو نیا ٹیکس لگتا ہے یا جو بھی ہوتا ہے وہ پارلیمنٹ کی منظوری سے لگتا ہے، تو آپ کو پارلیمنٹ سے یہ کروانا پڑے گا. وہ آپشن دی تھی انہوں نے کہ جی ہم جو ہے وہ صدارتی آرڈیننس جاری کر کے تو یہ والا جو ٹیکس ہے یہ لگا دیں گے، آپ کی خدمت کر دیں گے، آپ کی شرائط مان لیں گے. لیکن وہ آئی ایم ایف نے ماننے سے انکار کر دیا تھا. تو جو پچھلے منگل کو جو میٹنگ ہوئی تھی، کابینہ کا اجلاس جو تھا، اس میں وزیر اعظم صاحب نے پھر تمام جو پریشرز ان کے اوپر آ رہے تھے ان کا جائزہ لینے کے بعد کہا تھا کہ جی آپ آئی ایم ایف کے پاس جائیں اور پھر جا کر ان سے نا ذرا بات کریں کہ یہ ہم آرڈیننس کے ذریعے یہ نافذ کر دیتے ہیں تو مہربانی ہوگی آپ کی. تو وہ جائیں گے یا کریں گے. اب شوکت ترین صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے کہ ہم پارلیمنٹ میں جانے سے پہلے ظاہر ہے کہ کابینہ کے اجلاس میں دوبارہ اس کو لے کے جائیں گے تو اس پر غور و خوض ہوگا. پولیٹیکل اس میں جو وہ جو گلچ کہتے ہیں کہ اڑچ، پنجابی اڑچ کہتے ہیں، اڑچ یہ ہے کہ بھائی لوگ ساتھ نہیں دے رہے. پہلے تو ہوتا تھا کہ وہ دھونس سے زبردستی مطلب بازو مروڑ کے کن مروڑ کے زبردستی دیوار کے ساتھ لگا کے کنٹینر میں بند کر کے مطلب وہ کہتے ہیں نا بائی ہک اینڈ کرک کہ بھئی یہ کام کرنے ہیں. تو عمران خان صاحب کی حکومت کو اسی طرح چلایا جا رہا تھا، بائی ہک اینڈ کرک، یعنی زور زبردستی جورا جوری جس کو کہتے ہیں وہ ممبئی والے، تو وہ چلوا رہے تھے. تو اب وہ سہولت عمران خان صاحب کو میسر نہیں ہے. وہ سہولت جو تھی وہ اسلام آباد سے نکل کے کہیں اور جا چکی ہے. تو جو نئی سہولت آئی ہے وہ کسی اور کے لیے سہولت آئی ہوئی ہے، اور وہ سہولت والے کہہ رہے ہیں کہ اب ہماری سہولت جو ہے وہ صرف مطلب کہہ لیں کہ قانون کے کسی دائرے کے اندر ہی ہے، باہر ہمیں قانون سے باہر نکلنا ہمیں آتا ہی نہیں ہے. تو وہ اب یہ طرز عمل ہے. تو پارلیمانی پارٹی مسلم لیگ نون کی کوئی پارلیمانی بورڈ ہے، خواجہ آصف صاحب تھے، شاہد خاقان عباسی صاحب تھے، مریم اورنگزیب، یہ سب لوگ بیٹھ کے اس پر غور و خوض کر رہے تھے کہ جی کہ اس منی بجٹ کا راستہ کیسے روکنا ہے. تو اس طرف سے یہ تب تک دیکھیں نا، اگر آپ غور کریں تو یہ اجلاس جلوس کوئی نہیں ہوتے تھے. یا پچھلے ہفتے بھی جب پیش ہونا تھا یہ تو تب میں نے پتہ کیا تھا نون لیگ کیا سوچ رہی ہے یا پیپلز پارٹی کیا سوچ رہی ہے، اس کو کس طرح اس کو رکاوٹ اس کے آگے کھڑی کرنی ہے یا آرام سے بل پاس ہو جائے گا. تو وہ بیٹھ کے اب اسکیمیں لڑا رہے ہیں. اسکیمیں اسی لیے لڑائی جا رہی ہیں بیٹھ کے کہ جی کہ کس کو روکنا ہے، کس کو توڑنا ہے، جوڑ توڑ کہاں سے کرنی ہے، کیا معاملات کرنے ہیں. وہ اس لیے ہے کہ پائن ادھر سے اشارہ ہے کہ پائن تسی جو دل کرتا کرو، ہم جو ہیں وہ آپ کے ساتھ نہ بھی ہوں لیکن مطلب ساتھ ہی سمجھے نا جی، یہ ساتھ ہی ہوتا ہے. جب پاکستان کی سیاست ہی کچھ اس طرح کی ہے کہ جب آپ غیر جانبدار ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ حکومت کے ساتھ نہیں ہیں. تو یہ والا سگنل ملنے کے بعد یہ جو مسلم لیگ نون کے اندر پھرتی آئی ہے کہ ٹیبل بڑھا کے جناب کر لو کہ اجلاس کر لو، یہ کر لو وہ کر لو کہ رستہ روکنا ہے.
تو وہ یہ کر رہے ہیں. تو بڑا ٹیسٹ کیس ہے, اور ٹیسٹ کیس سے مراد یہ ہے کہ عمران خان صاحب, اور کیونکہ فنانس بل اگر منظور نہ ہو تو پائن حکومت فارغ. وہ میں بار بار آپ کو وہ حوالہ دیتا ہوں, وہ پچھلے رمضان میں جو میٹنگ ہوئی تھی, جنرل باجوہ صاحب سے پوچھا تھا کسی صحافی نے کہ جی یہ بجٹ آ رہا ہے, اگر یہ بجٹ منظور نہ کروا سکے تو پھر گھر جان گے. تو یہی معاملہ ہے. عمران خان صاحب کو ایک دریا کے پار اتر کے دوسرے دریا کا سامنا ہے ان کو. تو دیکھیں کیا ہوتا ہے. نون لیگ جو ہے وہ اپنی طرف سے کوشش کر رہی ہے, اور اینڈ پہ مرتضیٰ وہاب والی بات کے اوپر اگر کسی کو پھر بری لگ گئی تو پھر معافی مانگ لیتے ہیں. پھر وقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ آپ کا.